السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ اپنے اپنے گھروں میں خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آپ اپنی میتھ کی کتاب نکالیں، پیج نمبر 128، 128 پیج نمبر، شاباش۔ کوشچن نمبر 4 کا ڈیفالٹ رہ گیا تھا، آج ہم کریں گے۔ شاباش، میں لکھتا ہوں یہاں پہ ڈیفالٹ، آپ بھی لکھیں اپنی کاپی پر۔ شاباش، یہاں میں لکھتا ہوں ڈی پارٹ۔ یہ ہے ہمارے پاس 50 مائنس شارٹ بریکٹ شروع، مائنس 40 شارٹ بریکٹ بند، مائنس شارٹ بریکٹ شروع، مائنس 2 شارٹ بریکٹ بند۔ اس کا سلوشن، شاباش۔ 50 ویسے ہی ہم لکھیں گے جیسے ہے یہ۔ اب یہاں سے یہ شارٹ بریکٹ ریمو کرنا ہے ہم نے، شاباش۔ اس کے لیے اس کو ہم ضرب دیتے ہیں، پلس انٹو پلس، سوری مائنس انٹو مائنس، اکول ٹو پلس 40۔ پھر اس کو اس سے ضرب دیں گے، مائنس انٹو مائنس، پلس 2، دیٹ از اکول ٹو، لکھیں گے اس کو 50 پلس 40 پلس 2، شاباش۔ یہاں پر ہم سائڈ میں اس کو جمع کریں گے، شاباش۔ 50 پلس 40 پلس 2 اکول ٹو 2 کا 2، 5 اور 4 9، یہ ہو گیا 92۔ 50 پلس 40 پلس 2 اکول ٹو 92، یہ ہمارا آنسر ہے، شاباش۔ پھر میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں، آپ اچھی طریقے سے دیکھیں اس کوشچن کو، شاباش۔ ڈی پارٹ ہے یہ، یہ ہے ہمارے پاس 50 مائنس شارٹ بریکٹ شروع، مائنس 40 شارٹ بریکٹ بند، مائنس شارٹ بریکٹ شروع، مائنس 2 شارٹ بریکٹ کلوز، شاباش۔ بند اس کا سلوشن، 50 کے ساتھ ہمیں بالکل نہیں چھیڑنا ہے، یہ ویسے کہ ویسا ہمیں اٹھا دیا، یہاں لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے ہم نے چھیڑ چھاڑ کر لی ہے، چھیڑ اس لیے کرنی ہے کہ یہ جو بریکٹ ہے اس کو رومو کرنے کے لیے چھیڑ چھاڑ کرنی ہے ہم نے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہاں سے ہم ضرب دیں گے، شاباش۔ اس کو ہٹانے کے لیے مائنس انٹو مائنس اکول ٹو پلس، 40 کا 40 آئے گا، شاباش۔ اب یہاں سے چھیڑ چھاڑ کرنی ہے، پھر دوبارہ ہمیں اس بریکٹ کو ریمو کرنے کے لیے، شاباش۔ یہاں سے بھی ہم ضرب دیں گے، ملٹی پلائی کریں گے، مائنس انٹو مائنس ٹو پلس 2 کا 2، شاباش۔ اب ہمارے پاس کیا آ گیا، جب اس کو ہم نے ریمو کیا بریکٹ، یہاں 50 تھا آلریڈی ہمارے پاس، یہ ہمارے پاس 40 آ گیا، پلس پلس 2، اس کو ہم جمع، اس کو ہم نے جمع کیا، شاباش۔ یہاں رف کیا ہم نے، اس کو رف کر کے چیک کیا ہم نے، یہ جمع ہماری بالکل درست ہو گئی، یعنی 50 پلس 40 پلس 2 اکول ٹو 92، یہ ہمارا آنسر ہے، شاباش۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ کوشچن اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا، آپ اس کو کم سے کم 5-6-8-10 بار اس کو گھر پہ کریں بار بار، اور اس کو یاد رکھیں، اس کے اسٹیپ یاد رکھیں، کہاں سے ہم نے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنی ہے، کہاں سے ہم نے ضرب دینی ہے، کہاں سے ہم نے جمع کرنی ہے، ٹھیک ہے، کہاں سے سائن نشانی چینج ہو جائے گی، یہ آپ یاد رکھیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا، ان شاء اللہ آپ یہ سارے کوشچن، پوری ہم نے ایکسرسائز ختم کی ہے، ون بائی ون کر کے، ایک ایک کوشچن کر کے، اس
रैपअप पे लिखेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाएंगे। इसके साथ ही जा चुका हूँ, खुदा हाफिज़।